بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. برادران إسلام، خواتین ملت، دور حاضر میں بہت سارے کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں کی زبان میں گفتگو کرنے والے، اسلام کا دعویٰ کرنے والے یہ نعرہ لگاتے ہیں کہ ہماری زندگی کے لیے اللہ کی کتاب کافی ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث کی ضرورت نہیں. اللہ کی کتاب میں زندگی کے سارے مسائل پائے جاتے ہیں. یہ نعرہ، یہ شبہات بہت سارے ایسے نوجوان جو توحید سے قریب ہیں ان کے پاس بھی پائے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس شبہات کا مختلف انداز میں ازالہ کیا. قرآن مجید کی آیت ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں دو اطاعتوں کا حکم دیا، اور ایک اطاعت کو اللہ دوسرے کی اطاعت کے بغیر قبول نہیں کرے گا. اگر کوئی اللہ کی اطاعت کرتا ہے، رسول کی اطاعت سے اعراض کرتا ہے، تو اللہ اپنی اطاعت قبول نہیں کرے گا جب تک کہ وہ رسول کی اطاعت نہ کرے، کیونکہ اللہ نے دونوں اطاعتوں کو جوڑ کر ایک ہی آیت میں بیان کیا. جب تک نبی کی اطاعت نہ ہو تو اللہ کی اطاعت کا کوئی معنی نہیں ہے، مقبول نہیں ہے. اسی لیے انسان کے لیے ضروری ہے کہ جہاں اللہ کی اطاعت کرتا ہے وہاں نبی کی بھی اطاعت کرے، اور نبی کی اطاعت کرنے والے کا جو مقام ہے، جو مرتبہ ہے، اللہ نے قرآن میں بیان کیا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. دنیا کا سب سے اعلی مقام، اس سے کوئی اونچا درجہ اور نہیں ہو سکتا. اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ اگر کوئی اللہ سے محبت کا دعوے دار ہے تو اس کو چاہیے کہ نبی کی اتباع کرے. تب کیا ہوگا؟ اللہ تعالی فرماتے ہیں یحببکم اللہ، سب سے اعلی درجہ ملے گا، سب سے اونچا مقام ملے گا. اونچا مقام کیا ہے؟ کہ اللہ تم سے محبت کرے گا. تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو نبی کی اتباع کرو، نبی کی اتباع کرنے پر اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا، اور جس سے اللہ تعالی محبت کرنے لگے اس سے بڑھ کر مقام کس کا ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑا دنیا اور آخرت میں کون ہو سکتا ہے؟ آخرت میں اگر اللہ تعالی جنتیوں کو سب سے اونچی چیز اگر کوئی عطا کرے گا، سب سے اونچا مقام جنتیوں کو اگر دے گا، تو وہ دو چیزیں، دو چیزیں سب سے اونچی، سب سے بلند دو چیزیں کیا ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالی جنتیوں کو جب جنت میں داخل کر دے گا، جب جنت میں چلے جائیں گے، تو اللہ تعالی ندا لگائیں گے، آواز دیں گے، جنتی دروازوں سے جھانکیں گے کہ کیا معاملہ ہے، کیا ماجرا ہے، تو اللہ تعالی فرمائیں گے کہ کیا میں نے تم کو جنت کی نعمتیں نہیں دی ہیں؟ سارے جنتی کہیں گے کہ اے ہمارے پروردگار، تو نے ہم کو جنت کی نعمتیں عطا کی ہیں، تو نے جنت کی نعمتیں دی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، کہیں گے کہ آج میں تم کو ایک ایسی چیز عطا کروں گا، ایسی چیز دوں گا جو
نعمت جو چیز جنت کی ساری نعمتوں سے بڑھ کر ہے، ساری نعمتوں سے بڑھ کر ہے، اور جنت کی ساری نعمتیں اس کے مقابلے میں حقیر ہیں، معمولی ہیں۔ جنتی کہیں گے کہ اے اللہ، جنت کی نعمتوں سے بڑھ کر اور کون سی چیز ہو سکتی، اور کیا مقام ہو سکتا ہے، کیا چیز ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے رضایا، کہ آج میں تم کو جو چیز دے رہا ہوں وہ میری اپنی رضامندی، اپنی خوشنودی، آج کے بعد تم کبھی مجھے ناراض نہیں پاؤ گے، آج کے بعد کبھی میں تم پر ناراض نہیں ہوں گا، اپنی رضامندی عطا کرتا ہوں، اپنی محبت میں تم کو عطا کرتا ہوں۔ اللہ کی محبت کسی انسان کو مل جائے، کسی مسلمان کو حاصل ہو جائے، یہ اللہ کی محبت کا ملنا دنیا اور آخرت کی جتنی نعمتیں ہیں ساری نعمتوں سے بڑھ کر ہے۔ اور دوسری چیز اللہ تعالیٰ کا دیدار، اللہ تعالیٰ کا دیدار قیامت کے دن جنتی لوگوں کو اللہ تعالیٰ عطا کرے گا، اور یہ دیدار جنت کی ساری نعمتوں سے بڑھ کر ہے۔ اللہ تعالیٰ کے چہرے کو کوئی دیکھ لے، رب کا دیدار کوئی کر لے۔ نبی علیہ السلام نے جیسے فرمایا کہ چاند کو دیکھنے میں، چودہویں رات کا جو چاند ہوتا ہے، جس طرح اس کو دیکھنے میں تمہیں تکلیف نہیں ہوتی، مشقت نہیں ہوتی، کل قیامت کے دن اسی طرح رب کا تم دیدار کرو گے، اللہ کو دیکھو گے۔ یہ کس کو حاصل ہوگا، کس کو ملے گا؟ جو دنیا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتا ہے، نبی کی پیروی کرتا ہے، سنت کو اختیار کرتا ہے، اللہ تعالی قیامت کے دن اپنا دیدار، اپنی رضامندی، اپنی محبت اس کو عطا کریں گے۔ لیکن اگر کوئی انسان سنت سے منہ موڑتا ہے، سنت سے انحراف کرتا ہے، تو ایسے مسلمان کے لیے عذاب ہے اور فتنہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کی مخالفت کرتے ہیں ان کو ڈرنا چاہیے۔ کس بات سے ڈرنا چاہیے؟ کہیں ان پر اللہ کا عذاب نہ آ جائے، اللہ کا عذاب نازل نہ ہو جائے، اور کہیں وہ کسی فتنے میں مبتلا نہ کیے جائیں۔ اللہ کا عذاب دنیا میں آ سکتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت کرنے پر۔ بسا اوقات انسان سوچتا ہے کہ یہ معمولی چیز ہے، ہلکی چیز ہے، اس سے کیا فرق پڑے گا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام صحابہ کو کسی بات کا حکم دیتے تو آپ کے کسی بات کو صحابہ معمولی تصور نہیں کرتے، ہلکا نہیں سمجھتے، طاقت کے مطابق اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے۔ یہ صحابہ کا طرز عمل تھا۔ اگر کوئی آدمی معمولی سمجھتا ہے، ہلکا سمجھ کر اس کو چھوڑ دیتا ہے، بسا اوقات عذاب کا شکار ہو جائے گا۔ حج تمتع کے مسئلے میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا معروف قول ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ لوگوں کو حج تمتع سے منع کرتے تھے۔ ان کی ایک وجہ تھی، وجہ کیا تھی؟ کہتے تھے کہ کہیں لوگ حج کے لیے آئیں گے، حج تمتع کریں گے، عمرے کے ساتھ حج ہو جائے گا، تو پھر حج کے ایام کے علاوہ دیگر ایام میں عمرے کے لیے کعبۃ اللہ نہیں آئیں گے، جس کی وجہ سے کعبۃ اللہ لوگوں سے خالی ہو جائے گا۔ اسی لیے لوگوں سے کہتے تھے کہ دیکھو، حج کرو، عمرہ نہ کرو، دیگر ایام میں عمرہ کرو۔ اسی لیے حج تمتع سے ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالی عنہما لوگوں کو منع کرتے، روکتے ایک وجہ کی بنا پر۔ لیکن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما لوگوں کو ترغیب دیتے اور کہتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج تمتع کی خواہش کا اظہار کیا، اور حج تمتع دیگر حج کے مقابلے میں افضل ہے، وہ بہتر ہے، اسی لیے لوگوں کو ابارتے۔ کسی نے کہا کہ ابو بکر عمر تو منع کرتے ہیں، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا مجھے ڈر ہے کہ کہیں اللہ آسمان سے پتھروں کی بارش نہ نازل کر دے،
پتھروں کی بارش نہ نازل ہو جائے. میں تم کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سناتا ہوں اور تم اس کے مقابلے میں ابو بکر اور عمر کا قول پیش کرتے ہو. مجھے ڈر ہے کہ کہیں عذاب نازل نہ ہو جائے, عذاب نہ اتر جائے, تو سنت کی مخالفت کرنے پر عذاب مل سکتا ہے, عذاب نازل ہو سکتا ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے, نبی علیہ السلام کے سامنے ایک آدمی کھانا کھا رہا تھا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے کھانے کے آداب سکھائے کہ کھانا سیدھے ہاتھ سے کھانا چاہیے, سیدھے ہاتھ سے, دائیں ہاتھ سے کھانا سنت ہے, کھانے کے لیے بائیں ہاتھ استعمال نہ کرے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ بائیں ہاتھ سے شیطان کھاتا اور پیتا. اللہ کے نبی نے منع کر دیا اس شخص کو. جو آدمی بائیں ہاتھ سے کھانا کھا رہا تھا کہا کہ اس ہاتھ سے نہ کھاؤ, شیطان کھاتا ہے. اس آدمی نے تکبر کی وجہ سے, غرور کی وجہ سے پیاری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور کہا کہ میں سیدھے ہاتھ سے دائیں ہاتھ سے کھا نہیں سکتا, دائیں ہاتھ سے پی نہیں سکتا. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس شخص نے تکبر اور غرور کی وجہ سے انکار کیا ہے. دائیں ہاتھ سے اگر یہ چاہتا تو کھا سکتا تھا, دائیں ہاتھ سے چاہتا تو پی سکتا تھا. تکبر کی وجہ سے جب اس نے انکار کیا تو نبی علیہ السلام نے فرمایا لست تک کہ اللہ تمہاری طاقت کو چھین لے, سلب کر دے. راوی کا بیان ہے کہ محض اس ایک سنت کو چھوڑنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کے دائیں ہاتھ کی طاقت کو چھین لیا, سلب کر لیا. راوی کہتے ہیں کہ اس کے بعد میں دیکھتا وہ آدمی اپنا دائیں ہاتھ اپنے منہ تک اٹھانے کی کوشش کرتا لیکن اٹھا نہ پاتا. اللہ نے ایک سنت کے مخالفت کی وجہ سے اس کے ہاتھ کی طاقت کو سلب کر لیا, عذاب اس شکل میں دیا. بہت ساری سنتوں کی جو مخالفت کرتے ہیں ان کا انجام کیا ہوگا, ان کو ڈرنا چاہیے, خوف کھانا چاہیے کہ سنت کے مخالفت کرنے پر اللہ تعالیٰ عذاب دے سکتے ہیں. میرے دوستو, ائمہ اربعہ نے تعلیم کیا دی؟ یہ ائمہ سنت کے شیدائی تھے. بسا اوقات ہو سکتا ہے کسی امام کو کسی سنت کے بارے میں معلوم نہ ہو, لیکن جب معلوم ہو جاتی اپنی بات کو چھوڑ دیتے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اختیار کر لیتے. امام مالک رحمہ اللہ سے ایک مسئلہ پوچھا گیا, سوال کیا گیا, انسان وضو کرتا ہے, وضو کرتے ہوئے پیر کی انگلیوں میں خلال کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ امام مالک رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اس بارے میں مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت کا کوئی پتہ نہیں, اسی لیے فرمایا کہ نہیں کرنا چاہیے, منع کر دیا. کہا کہ اصل یہ ہے کہ سنت کے بغیر خلال نہ کرے. سائل کو جواب دیا, بھیج دیا. ابن وہب رحمہ اللہ مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے, سائل چلا جاتا ہے. ابن وہب رحمہ اللہ نے امام مالک رحمہ اللہ سے فرمایا کہ ابھی آپ نے سوال کرنے والے سائل کے جواب میں کہا کہ پاؤں کی انگلیوں کا وضو میں خلال نہیں کرنا چاہیے, جبکہ نبی علیہ السلام کی حدیث اس بارے میں میں جانتا ہوں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام وضو کرتے تو پیر کی انگلیوں کا خلال کرتے, پیر کی انگلیوں میں خلال کرتے. تو یہ امام مالک رحمہ اللہ نے حدیث کو سن لیا. ایک مرتبہ دوبارہ اسی مسئلے کے بارے میں آپ سے سوال کیا گیا, پوچھا گیا کہ آدمی وضو کرتے ہوئے پیر کی انگلیوں کا خلال کرے گا یا نہیں کرے گا؟ امام مالک رحمہ اللہ نے جواب دیا, کہا کہ پیر کی انگلیوں کا خلال کرے گا. اس کے بعد پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو بیان کیا. پہلی مرتبہ علم نہیں تھا, حدیث معلوم نہیں تھی, اس لیے کہا کہ خلال نہیں کرنا چاہیے. حدیث پہنچ جاتی ہے, معلوم ہو جاتا ہے, تو سائل کے جواب میں کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق انسان کو پیر کی انگلیوں میں خلال کرنا چاہیے. میرے دوستو, سنت اللہ امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں السنہ سفینۃ من رکبہا نجا ومن تخلف عنہا ہلک. سنت نوح علیہ السلام کی کشتی کی مانند. جب طوفان کا عذاب آیا, نوح علیہ السلام کی کشتی میں جو سوار تھا صرف وہی بچا,
باقی سارے لوگ تباہ ہو گئے، سارے لوگ عذاب کا شکار ہو گئے۔ امام مالک فرماتے ہیں کہ اگر دنیا کا کوئی انسان اپنے آپ کو عذاب سے بچانا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ سنت جو نوح کی کشتی کی مانند ہے اس میں سوار ہو جائے۔ جو سوار ہو گیا سنت کی کشتی میں وہ بچ گیا، اور جو آدمی سنت کی کشتی میں سوار نہ ہو اللہ تعالیٰ اس کو تباہ کر دے گا، اللہ تعالیٰ اس کو عذاب میں مبتلا کرے گا۔ اسی لیے جو بھی سنتیں ہم تک پہنچتی ہیں بسا اوقات سنت معمولی ہوتی ہے، ہلکی ہوتی ہے۔ لباس کیسے ہونا چاہیے، کیسے کھانا چاہیے، قضاء حاجت کے آداب کیا ہیں، سونے کے آداب کیا ہیں، مسجد میں آنے کے آداب کیا ہیں، ایک ایک سنت پر عمل کرتے جائیے اور اجر اور ثواب حاصل کرتے جائیے، ثواب کماتے جائیے، اور اللہ تعالیٰ کی محبت، اللہ تعالیٰ کی رضامندی مزید اضافے کے ساتھ انسان کو حاصل ہوگی۔ لہذا سنت کو ہلکا اور معمولی تصور نہ کریں، جو سنت معلوم ہوتی ہے طاقت ہے عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو معلوم کرنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔